नामवर शख्सियत गुजारे एक दिन जियो के साथ। तंजीम इस्लामी के बानी व आलम दीन डॉक्टर इसरार अहमद मस्जिद के साथ मुलिका घर में रहते हैं। उनसे मिलने कुरान एकेडमी पहुंचे तो वो अपने कमरे में अखबार पढ़ने में मसरूफ थे। पुराना फर्नीचर और ये सादा सा बेडरूम, क्या आपको आराम और आसाइश पसंद नहीं? इसमें हर तरह का आराम और आसाइश मुझे हासिल है। बेड होता है सोने के लिए, वो मुहैया है। कुछ किसी वक्त अलहदगी में बैठकर लिखना पढ़ना हो तो ये टेबल मौजूद है। ये जो मेरा जिस पर आप बैठे हैं सोफ़ा, ये भी सोफ़ा कम बेड है, ये खुल जाता है और रात को मेरी अहलिया का बेड यही होता है। तो ये छोटा सा हमारा एक घर है और दर हकीकत तो ये कुरान एकेडमी के फ्लैट्स हैं, तो उनमें से एक में मेरी रिहाइश है। इस यहाँ मुझे अब हो गए हैं 77 से आप समझिए 25 बरस। वैसे ये बेड मेरा जो है ये तो 55 से है, तो बाकी हर चीज़ है। ये गर्मी में ठंडे पानी के लिए छोटा सा फ्रिज भी रखा हुआ है। तो जो आसाइशें हैं दुनिया की, अल्लाह का शुक्र है, वो सब हासिल है मुझे। आलमे दीन की ज़िंदगी और आम आदमी की ज़िंदगी में कोई फ़र्क है? कोई फ़र्क नहीं होना चाहिए। एक वो लोग हैं जो खुद कारोबार करते हैं, अगर अच्छा कमा रहे हैं तो वो अच्छा खाएं, अच्छा पहने, अच्छी जगह रहें, उनका हक बन जाता है। लेकिन उलमाए दीन का मामला ये है कि उनकी तो खिदमत जो है माशरा करता है। वो सुबह हल्का फुल्का नाश्ता करते हैं। आप नाश्ते में शहद का इस्तेमाल कर रहे हैं, ये सकील गजा नहीं है? नहीं, इस एक तो कुरान मजीद में शहद के बारे में है कि फी शिफाउन लिन्नास, इसमें लोगों के लिए शिफा है। और वैसे भी इसको तो मेडिकल लाइन में भी कहा जाता है कि हल्की शह है। आप पेशे के एतबार से डॉक्टर थे, आपने डॉक्टरी छोड़ दी, ये तो पेशे के साथ इंसाफ नहीं है? ये बात एक हद तक सही है आपकी, लेकिन सूरत असल में ये है, अच्छी से अच्छी एजुकेशन, मेडिकल एजुकेशन हासिल किए हुए लोग हमारे यहाँ कसरत के साथ मौजूद हैं और मरीजों के इलाज की ज़रूरत तो पूरी हो रही है। लेकिन ये खला है बहुत बड़ा कि हमारे यहाँ तालीम याफ्ता, जो जदीद तालीम याफ्ता लोग हैं, उन तक कुरान की दावत नहीं पहुँच रही। एक गैप है दरमियान में, कम्युनिकेशन गैप है, क्योंकि हमारे उलमाए किराम जो हैं वो उस आज की सतह जो है जहन की और फिक्र की और साइंटिफिक ख़ास तौर पर मालूमात की, उस पर नहीं है। लेकिन ये काम अल्लाह ताला ने मुझे इसकी सलाहियत दी है, तो मैंने हमा वक्त अपने आप को इस काम के लिए। घर से मुलहिका अदारे के मुख्तलिफ शोबाजात का मुआयना किया। आपकी तकारीर वीडियो पर भी मौजूद हैं, जबकि आम तासुर है कि तस्वीर हराम है इस्लाम में। असल में तस्वीर जो है कुरान मजीद में तो उसकी हुरमत नहीं आई है, हुरमत जो आई है वो हदीस नबवी में है। और उस ज़माने में तस्वीर हाथ से बनाई जाती थी, या मुजस्मा हाथ से तराशा जाता था, जिसको कि हुजूर ने हराम करार दिया। अलबत्त जब कैमरे की इजाद हुई तो एक इख्तलाफ हो गया। आलम अरब के उलमा की अक्सरियत की राय यह हुई कि कैमरे पर इतलाक नहीं होता उसका, इसलिए कि उसमें हाथ का कोई अमल नहीं है। इस एतबार से हमने इसको एक्सटेंड किया और ये ऑडियो विजुअल जिस कदर मुअस्सिर बनता है लोगों के लिए, तो जाहिर बात है कि हम वो तासीर चाहते हैं, दीन की दावत के अंदर वो तासीर पैदा हो जाए, तो हम उसे इस्तेमाल कर रहे हैं। शोभा समो बसर में गए, लाइब्रेरी का दौरा किया। कौन सी कुतुब का मुतालिया करते हैं? इख्तलाफी नुक्ता नजर की कुतुब भी देखते हैं? बहुत कम। मेरे नज़दीक अल किताब कुरान मजीद है, इसलिए कि इंसान की असल ज़रूरत है हिदायत,
اور کتاب ہدایت جو ہے صرف قرآن ہے، اس کے سوا کوئی کتاب نہیں. البتہ یہ کہ قرآن مجید ہی کی وضاحت پر مشتمل احادیث ہیں، ان کا بھی مطالعہ کرتا ہوں، اور خاص طور پر سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم اور پھر خلفائے راشدین کے دور کی تاریخ جو ہے وہ میرا موضوع مطالعہ ہے. آپ نے عام علماء دین کے برعکس تحریر کی بجائے تقریر کو ذریعہ اظہار بنایا ہے، اس کی کیا وجہ ہے؟ اصل میں میں نے چونکہ اپنے کام کا آغاز کیا تھا درس قرآن سے، اسی کی بنیاد پر اپنے حلقے جو ہیں آرگنائز کیے، تو اس سے گویا کہ اللہ تعالیٰ نے میری زبان کو کھول دیا، خاص طور پر قرآن کے ساتھ، تو یہی چیز آگے بڑھی. اور بعد میں مجھے اس سے بڑی تسکین حاصل ہوئی کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کبھی کچھ لکھا نہیں، بلکہ آپ کا جو میڈیم تھا لوگوں سے رابطے کا اور دعوت کا، وہ اسپوکن ورڈ تھا. گویا کہ یہ دو ایمان کے لازمی تقاضے ہو گئے کہ ایک تو دل میں ایمان ہو، یقین والا ایمان، پرسنل کنوکشن کی شکل اختیار کر لے. صرف دفتر گئے جہاں پر دفتری امور کا جائزہ لیا. رسائل کا مطالعہ کیا، وہیں پر خط و کتابت بھی کی. آپ کے زیر نگرانی کتنے مدارس، مساجد وغیرہ چل رہے ہیں؟ ہمارے زیر نگرانی کوئی مساجد اور مدارس نہیں ہیں. ایک قرآن اکیڈمی ہے، ایک قرآن کالج ہے، اس میں ہم گریجویشن کراتے ہیں لوگوں کو، لیکن عربی اور قرآن اس میں ہم نے لازم سبجیکٹس رکھے ہیں. ایک ہمارا ون ایئر کورس چلتا ہے ایڈلٹس کے لیے، کوئی ڈاکٹر ہیں، کوئی انجینئر ہیں، انہوں نے دنیاوی تعلیم حاصل کی ہے لیکن دینی تعلیم سے بالکل بے بہرا ہیں، تو ہم ایک سال کے لیے انہیں یہاں بلاتے ہیں اور وہ ہم انہیں عربی پڑھاتے ہیں، قرآن پڑھاتے ہیں. باقی ہم نے کوئی علیحدہ سے مساجد کوئی تعمیر کرنے کا اپنا منصوبہ نہیں بنایا. مساجد تو ہم سمجھتے ہیں جو بھی عام مسلمانوں کی ہیں اسی میں ہمیں بھی نماز پڑھنی چاہیے، ورنہ علیحدہ مساجد بنانے کا مطلب ہو جاتا ہے گویا کہ آپ کوئی ایک نیا فرقہ ایجاد کر رہے ہیں. آپ نے دیگر اسلامی جماعتوں کی موجودگی میں اپنی ایک الگ تنظیم قائم کی، ایک ڈیڑھ اینٹ کی الگ مسجد بنائی، تو جب عالم دین ہی اکٹھے نہیں ہیں تو اتحاد امت کیسے ممکن ہے؟ عالم دین بھی اکٹھے نہیں ہیں اور اتحاد امت بھی ممکن نہیں ہے. جو چیز ممکن ہے وہ یہ ہے کہ کوئی ایک نئی جماعت ابھرے اور اس کی قیادت کی اپیل اتنی عام ہو جائے کہ لوگ اس کے گرد جمع ہو جائیں. جب تک یہ ماڈل دنیا میں نہیں آتا کہ ہم کسی پوری دنیا کو بلا سکیں، آؤ کم اینڈ سی ود یور اون آئیز، دس از اسلام، یہ ہم نے قائم کر دیا، آؤ دیکھو اس کی سیاست کیا ہے، اس کی معیشت کیا ہے، اس کی معاشرت کیا ہے، کم اینڈ سی فار یور سیلف، اس وقت تک امت مسلمہ کے حالات نہیں بدلیں گے. کیا آپ اپنے آپ کو انقلابی رہنما سمجھتے ہیں جس کے گرد سب لوگ اکٹھے ہو جائیں؟ میں اپنے آپ کو ایک انقلابی داعی سمجھتا ہوں. یہ اللہ تعالیٰ کی مشیت پر منحصر ہے کہ وہ کس کو کس وقت قبول فرما لیتا ہے اور کس کے لیے پھر عوام کے اندر جو ہے ایک قبول عام کی کیفیت پیدا کر دیتا ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا فیصلہ ہوتا ہے. اسلامی معاشرے میں مولوی کا کیا کردار ہونا چاہیے؟ اصل میں ہم نے اسلامی معاشرے میں مولوی کو ایک پروفیشن کی حیثیت دے دی ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہمارے عام لوگ نہ دین پڑھتے ہیں اور نہ ہی بنیادی تعلیمات دین کی سیکھتے ہیں، تو انہیں ایک احتیاج ہے. کسی کا باپ فوت ہو گیا، نماز جنازہ پڑھانی ہے تو مولوی چاہیے، حالانکہ اس کے اپنے بیٹے کو اس قابل ہونا چاہیے کہ وہ خود نماز جنازہ پڑھائے. کسی بچی کا نکاح ہے، اب وہاں مولوی چاہیے، حالانکہ ہمارے ہاں کوئی مولوی پروفیشن اسلام میں نہیں ہے، کوئی پریسٹ ہڈ نہیں ہے، کوئی پریسٹ کلاس نہیں ہے، کوئی برہمنزم نہیں ہے، کوئی پاپائیت نہیں ہے. تو ہر مسلمان کو اس قابل ہونا چاہیے کہ نماز میں امامت کرے. تو اس اعتبار سے یہ پیشہ کوئی اسلام میں نہیں ہے. ان کے ادارے کے زیر انتظام خواتین کالج بھی کام کر رہا ہے جہاں وہ کبھی کبھی لیکچر دینے جاتے ہیں. یہ علم کا حاصل کرنا فریضہ ہے ہر مسلمان پر اور
علم آدم الاسماء کلھا، حضرت آدم کو جو اللہ تعالیٰ نے عمل کی میں تمام اسماء کا علم دے دیا تھا، در حقیقت اس کی ایکسپولیشن ہو رہی ہے، وہ علم کھل رہا ہے، جیسے کہ آم کی گٹھلی میں سے آم کا درخت برآمد ہوتا ہے۔ خواتین کے حوالے سے آپ کا موقف سخت ہے، اس کا کیا خاص پس منظر ہے؟ میرے نزدیک میرا موقف ہرگز سخت نہیں ہے، اسلامی احکام کے عین مطابق ہے، اس میں خواتین پر کوئی پابندیاں نہیں ہیں، بلکہ خواتین کے لیے دائرہ کار علیحدہ رکھا گیا ہے، وہ پڑھیں لیکن ان کے مدارس علیحدہ ہونے چاہیے، لڑکوں اور لڑکیوں کی مخلوط تعلیم نہیں ہونی چاہیے، کالج ہوں، یونیورسٹیز ہوں۔ تو یہ اصل میں چونکہ مرد اور عورت کے درمیان، اور خاص طور پر نوجوان مرد اور نوجوان عورت کے درمیان، اللہ تعالیٰ نے ایک بڑی فطری کشش رکھی ہوئی ہے، اور اس کو آپ کو معلوم ہے کہ فرائیڈ تو یہاں تک کہتا ہے کہ سب سے بڑا ہی انسان کا موٹیو جو ہے، سب سے زیادہ پوٹنٹ، وہ سیکس ہے۔ تو اس کو کنٹرول کرنے کے لیے کہ اس میں کوئی جو ہے انارکی پیدا نہ ہو جائے، بدنظمی نہ ہو، آوارگی نہ ہو، تو یہ احکام دیے ہیں، اور پردہ ہے، مخلوط معاشرت سے روکا گیا ہے، کورنگ آف دی باڈی کے احکام ہیں، عورت کے لیے علیحدہ ہیں، مرد کے لیے علیحدہ ہیں۔ کیا عورت کے چہرے کا پردہ لازم ہے؟ ہاں، میرے نزدیک نامحرم کے سامنے وہ کھلے چہرے کے ساتھ نہیں آ سکتی۔ ایک تو ستر ہے، اس کا پورا جسم ڈھکا ہونا چاہیے سوائے چہرے کی ٹکیا، سوائے ہاتھ کلائی سے نیچے اور پاؤں ٹخنے سے نیچے۔ نماز ظہر ادا کی، کالج کے ساتھ ہی ان کی بیٹی کا گھر واقعہ ہے، نواسے نواسیاں ان سے ملے۔ بچوں کے ساتھ دوپہر کا کھانا کھایا، آپ کی شخصیت میں کافی سختی نظر آتی ہے، حس لطافت کے حوالے سے آپ کی کیا دلچسپیاں ہیں؟ میں قرآن مجید کی قرآت کا عاشق ہوں، خاص طور پر شیخ محمود خلیل الحصری مرحوم، عبدالباسط عبدالصمد مرحوم، ان سے میں بچپن میں موسیقی کا بہت رسیہ تھا اور اچھا گاریا کرتا تھا، آواز کے اندر ایک کیفیت تھی، اور مجھے خاص طور پر سہگل کے گانے انتہائی پسند ہے۔ یعنی یوں سمجھئے کہ کوئی میلوں دور سے بھی سہگل کی آواز آ رہی ہو تو میرا جو اینٹینا ہے کان کا، اس کو کیچ کر لیتا تھا۔ پھر میں نے رفتہ رفتہ پھر اپنی شعوری زندگی کا جب آغاز ہوا ہے تو اس کو سبسٹیچیوٹ کیا میں نے قرآن مجید کی تلاوت سے۔ ڈراموں اور اداکاری کے حوالے سے آپ کی کیا رائے ہے؟ ڈرامے دیکھتے ہیں؟ ڈرامے میں میرے نزدیک یہ جو انسان کردار اختیار کرتا ہے مصنوعی، ایک آپ کا اپنا کریکٹر ہے اور ایک کریکٹر آپ اپنے اوپر اوڑھتے ہیں، وہ مصنوعی کردار ہے آپ کا۔ میرے نزدیک اس کے نتیجے میں اس اداکار یا اداکارہ کی اپنی شخصیت ختم ہو جاتی ہے۔ تو انسانی شخصیت بڑی قیمتی شے ہے، اسے پرزرو ہونا چاہیے، ڈیولپ ہونا چاہیے۔ میرے نزدیک سینما یا ٹیلی ویژن کا اصل رول جو ہے وہ ہونا چاہیے واقعات کی عکاسی ہے، کوئی واقعہ ہوا ہے اس کو آپ ڈاکومنٹریز کے ذریعے سے اور ایجوکیشن کے پرپزز کے لیے اس کو استعمال کیا جائے۔ دوپہر کو وہ تھوڑی دیر آرام ضرور کرتے ہیں۔ آپ کی تربیت مذہبی گھرانے میں ہوئی، کیا آپ گھٹن محسوس کرتے تھے؟ دین پر عمل کرنے میں تو کسی قسم کی گھٹن نہیں ہے، لیکن دین کے معاملے میں جو ایک شدت پسندی یا سختی ہے وہ کبھی بھی نہیں ڈاکٹر صاحب کی طرف سے رہی۔ انہوں نے کبھی بھی ہمیں اس معاملے میں سختی نہیں کی، بلکہ ایکسپیکٹ کیا ہے کہ ہم جس طرح انہوں نے باعمل زندگی گزاری ہے ہم کرتے ہیں۔ اپنی جماعت کے ارکان سے ملاقات کی اور تنظیمی امور پر صلاح مشورہ کیا۔ آپ کی قائم کردہ تنظیم اسلامی کے امیر آپ کے بیٹے اور اس کی ناظمہ آپ کی اہلیہ ہیں، کیا یہ اقربہ پروی نہیں ہے؟
یہ اقربا پروری تو اس صورت میں ہوتی ہے اگر ان دو عہدوں کے ساتھ کوئی منفعتیں ہوتی ہیں, کوئی تنخواہیں ہوتی ہیں, کوئی اور اس طرح کی چیزیں ہوتی ہیں. صورت اصل میں یہ ہے کہ میری اہلیہ تو جب سے یہ قائم ہوا تھا حلقہ خواتین اس وقت سے ناظمان, اور صحیح ترین صورت یہی تھی کہ تنظیم اسلامی کے اندر خواتین کا حلقہ جو ہے اس کی ناظمہ جو ہے اگر اہل ہوں میری اہلیہ تو انہی کو ہونا چاہیے تاکہ میرے ساتھ رابطہ ان کا کانٹیکٹ جو ہے وہ صحیح رہے. اور ظاہر بات ہے کہ ابھی تنظیم اسلامی کی جد و جہد کسی حکومت کے منانے کے تو آس پاس بھی نہیں ہے کہ کوئی لالچ نظر آتا ہو کہ اس طریقے سے حکومت کے اندر کوئی حصہ مل جائے گا. ابھی تو بڑی لمبی جد و جہد ہے اور اس میں قربانیاں ہی دینی ہیں, تو اس کے اعتبار سے اس کے اندر سرے سے کوئی حرج نہیں ہے کہ بیٹے کو نامزد کیا جائے. انہیں بچوں سے بہت پیار ہے, شام کو پوتی اور پوتے کے ساتھ وقت گزارتے ہیں. آپ کو اپنے والد کی کون سی خوبی پسند ہے اور کون سی خامی نظر آتی ہے؟ والد کی خوبی کا جہاں تک تعلق ہے تو جو وہ کہتے ہیں اس پر عمل کرتے ہیں, جو اکثر و بیشتر یہ چیز ہمارے معاشرے سے بالکل انقاہ ہو چکی. اور خامی کی حد تک تو میں یہ سمجھتا ہوں اسے بہرحال خوبی کا بھی کہا جا سکتا ہے کہ اگر کسی شخص کے بارے میں ان کے ذہن میں کوئی بات ہے تو پھر یہ کہ اسے برملا کہہ دینے میں انہیں کوئی جھجک نہیں ہوتی. کیا آپ اپنے والد کی قائم کردہ تنظیم میں کوئی تبدیلیاں لانا چاہیں گے؟ اصل میں جو تنظیم والد صاحب نے قائم کی ہے اس کا جو بنیاد ہے, اس کی جو اصل بیس ہے, وہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ مبارک ہے کہ جس طرح وہ عظیم انقلاب حضور نے برپا کیا تھا تو وہ کون کون سے مراحل تھے. تو جہاں تک اس دینی جد و جہد کا تعلق ہے یا وہ ریولیوشن کا تعلق ہے, اس میں تو میں نہیں سمجھتا کہ کوئی تبدیلی لائی جا سکتی ہے. مسجد میں با جماعت نماز عشاء ادا کی. آپ کے اور آپ کے دادا میں دو جنریشنز کا گیپ ہے, تو خیالات میں بھی فرق ہے؟ نہیں, خیالات میں اس طرح تو فرق نہیں ہے کہ کیونکہ ہم نے جو بھی حاصل کیا دینی حساب سے انہی سے حاصل کیا ہے, ان کے بچپن سے دروس اور کیسٹس وغیرہ سنتے رہے ہیں, تو خیالات میں تو قطعاً فرق نہیں ہے. آپ کے دادا مخلوط تعلیم کے خلاف ہیں, آپ ایک مخلوط تعلیم کے ادارے میں پڑھ رہے ہیں, یہ تو بڑا تضاد ہے. یہ تضاد اس طرح آپ کہہ سکتے ہیں کہ کمپیوٹر سائنس میری اپنی سلیکشن تھی, تو اس میں جو بہتر ترین ادارہ تھا وہ آئے جس میں پڑھ رہا ہوں وہی ادارہ تھا, تو وہاں نسبتاً بہتر ہے ماحول. انہوں نے کو ایجوکیشن ہے تو صحیح, مگر انہوں نے الگ کرنے کی کوشش کی گئی, کیمپس الگ ہے ان کا. آپ پہ ناراض نہیں ہوتے اس وجہ سے؟ کبھی بات نہیں ہوئی اس موضوع پہ. رات کے کھانے کا انتظام ان کے بیٹے کے ہاتھ پر. ذاتی حوالے سے آپ کے ذرائع آمدن کیا ہے؟ اس وقت میری کوئی آمدنی نہیں ہے. انجمن خدام القرآن نے مجھے رہائش پرووائڈ کی ہے, اور رہائش کے ساتھ ساری اس کی سہولتیں جو ہیں وہ بھی ہیں, اور میری ساری کتابیں, میرے سارے آڈیو ویڈیو, یہ سب انجمن کے پاس ہیں. اس کے ٹریڈنگ سے یا اس کی سیل سے مجھے کوئی ایک پیسے کا بھی منفعت نہیں ہوتی. تو باقی یہ کہ دال روٹی کا معاملہ رہ جاتا ہے, تو میرے بچے ماشاءاللہ اب مختلف جابس پر ہیں, وہ سپورٹ کر رہے ہیں. کیا عورت کو گھر سے باہر ملازمت کا حق ہے؟ اصل میں اس کے لیے ضروری ہے کہ پردہ اور ستر کے احکام کو ملحوظ رکھتے ہوئے اگر کہیں کوئی امکان ہو تو کوئی حرج نہیں. کشمیر کے جہاد کے حوالے سے آپ کی رائے دوسرے علماء سے مختلف ہے, اس کی کیا وجہ ہے؟ اصل میں میرے نزدیک جہاد تو کسی بھی سٹرگل کو کہتے ہیں, فریڈم سٹرگل یہ بھی جہاد ہے. یہ جو کچھ آج کل ہو رہا ہے, یہ ہم جہاد کے لفظ کو استعمال کر لیتے ہیں, تو کشمیر کا معاملہ بھی یہ ہے کہ یہ کشمیر کے لوگوں کو ہندوستان سے آزادی حاصل کرنے کی جد و جہد کرنے کا حق حاصل ہے, لیکن اس میں بھی ایک رائے ہو سکتی ہے. میری رائے یہ ہے کہ اگر وہ ہتھیار نہ اٹھاتے تو بہتر تھا, پولیٹیکل موومنٹ لے کر چلتے. پولیٹیکل موومنٹ میں اگر کوئی ایک لاکھ کا جلوس نکلے اور اس کے اوپر فائرنگ ہو اور 100 آدمی مارے جائیں, تو اس کا پوری دنیا کے اندر افیکٹ جو ہوگا وہ بہت مختلف ہوگا. تو اصل میں سیاسی تحریک چلتی تو اتنی جانیں بھی نہ جاتی, اس سے کم جانوں کے اندر اس کا افیکٹ بہت زیادہ ہوتا. آپ نے طالبان کی حمایت کی, کیا یہ فیصلہ غلط نہیں تھا؟ قطعا نہیں, میں پوری طرح مطمئن ہوں اب بھی کہ ہمارا ان کا ساتھ تعاون
اور ان کو تسلیم کرنا بالکل صحیح تھا، اس لیے کہ طالبان نے پورے افغانستان میں سوائے 5% علاقے کے، یا میکسیمم 7% ہوگا، پورے افغانستان میں پورا امن و امان قائم کیا، تو باقی انہوں نے شریعت کے احکام نافذ کیے۔ ان سے غلطیاں ہوئی ہیں، ظاہر بات ہے کہ ان کی اپنی کچھ ریسٹرینٹس بھی تھیں اور انہیں تجربہ نہیں تھا، تو بہت سی چیزیں ہیں اپنی جگہ پر، لیکن بحیثیت مجموعی وہ ایک صحیح اسلامی حکومت تھی۔ صحیح اسلامی نظام ابھی قائم نہیں ہوا تھا، یہ حکومت تو اسلامی تھی۔ آپ نے جماعت اسلامی کیوں چھوڑی تھی؟ جماعت اسلامی کو میں نے جوائن کیا تھا یہ سمجھ کر کہ یہ ایک اصولی اسلامی انقلابی جماعت ہے اور اس کا جو طرز عمل ہے وہ انقلابی ہے، اور یہی بات ہے کہ سیاست میں اس نے سن 41 میں یہ قائم ہوئی اور اس نے کسی سیاست میں حصہ نہیں لیا، کسی الیکشن میں حصہ نہیں لیا، یہاں تک کہ سن 46 کا جو بہت ہی زیادہ اہم الیکشن تھا جس کے نتیجے میں پاکستان وجود میں آیا، اس میں بھی حصہ نہیں لیا، ووٹ بھی نہیں ڈالے، نہ اس کے لیے کوئی کسی کو سپورٹ کیا۔ پاکستان میں آ کر انہیں محسوس ہوا کہ یہاں اب پولیٹیکل جو ہے ویکوم ہے، اور ہم ذرا پاکستان کا جو نعرہ تھا، پاکستان کا مطلب کیا، لا الہ الا اللہ، اسے ہم اون کر کے، تو ہم اگر انتخابات میں آئیں تو جلدی ہم اقتدار پر پہنچ جائیں گے۔ تو جب جماعت نے وہ راستہ اختیار کر لیا اور مولانا مودودی مصر رہے، حالانکہ خاصی مؤثر جماعت کے اندر یہ رائے آ گئی تھی سامنے کہ یہ ہم غلطی کر بیٹھے ہیں، ہمیں واپس ہونا چاہیے، لیکن مولانا جو ہیں اپنے اس فعل پر جازم رہے، تو پھر ہم لوگوں نے علیحدگی اختیار کی۔ آپ اپنی زندگی کی تمام تر جدوجہد کے باوجود کوئی انقلاب نہیں لا سکے، کیا آپ اپنے کام سے مطمئن ہیں؟ میں اپنے کام سے بالکل مطمئن ہوں، انقلاب روز روز نہیں آیا کرتے۔ یوں سمجھیے کہ انبیاء کرام میں سے بھی صرف ایک شخصیت ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی جن کے دست مبارک سے ایک انقلاب برپا ہوا، اور یہ انقلاب ایک مرتبہ اور آنا ہے، جس کی خبر دی ہے محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے، اور وہ جب ہوگا تو پوری دنیا پر خلافت کا نظام قائم ہوگا، لیکن یہ انقلاب میرے نزدیک کئی نسلوں میں مکمل ہوگا۔ اب ان کے آرام کا وقت تھا جس پر ان سے اجازت تھی۔